سموری سندھ میں آزادی جو ڈہاڑو قومی جوش ای جذبے سے ملائن سا گڈ بھارت جی ریاستی ظلم جو شکار کشمیری بھائرن سا یکجہتی جو اظہار کیا پی ونے کراچی کے نجی توڑے سرکاری اسکولن میں برسات بعد گھٹین اسکولن میں پانی جمع ہوجن کرے تقریبوں گھٹ تھیں وارا میں جشن آزادی جو مختلف تنظیمن پارا دار دار ریلیوں کڑی ویئیں پاکستان زندہ باد کشمیر بنے گا پاکستان کے موضوع سے ٹاؤن ہال میں تقریب اٹھائی وئی جیکب آباد میں ڈی سی آفس میں قومی جھنڈو پھکائے آزادی کے حوالے سے تقریب کی شروعات کی وئی رنگا رنگ تقریب میں ملی نغمہ ٹیبلوز پیش کیا ویا بادہ ہب 72 ہوں جشن آزادی کشمیرین سے یکجہتی جو دہاڑو قومی جذبے سے ملائے پہ ونے مدیجی ٹاؤن کمیٹی میں 14 اگست سے جھنڈو پھڑکایا ویو قاضی احمد میں 14 اگست سے کشمیر بنے گا پاکستان کے حوالے سے مختلف ادارن کی گورنمنٹ ڈگری کالج تقریب تھی جن میں قومی جھنڈو کو پھڑکایا ویو جام صاحب شہر سمیت آس پاس میں جشن آزادی جو ریلی کری کیک پن کاٹیا ویا تھارو شاہ برساں یو سی لدو رانو جا آفس میں جشن آزادی کے حوالے سے پروکار تقریب منعقد کی وئی پاکستان زندہ باد جا نعرہ ہیا ویا سکھر کے میونسپل اسٹیڈیم میں جشن آزادی کی مکھیا رنگا رنگ تقریب تھی جن دوران ضلع آفیسر سودو بڑینگ میں مانو شرکت کی فیض گنج میں جشن آزادی کے حوالے سے مختلف ہندن تے تقریبوں کو ٹھائے ویوں ٹاؤن کمیٹی پکا چانگ میں تقریب تھی جڈو شہر میں 14 اگست جشن آزادی کی مناسبت سے قومی جھنڈو پھڑکان کی تقریب تھی ٹنڈو باغو میں ہائر سیکنڈری اسکول میں قومی جھنڈو پھڑکان کا پوئے وڈی ریلی کری وئی حیدرآباد میں پر جشن آزادی جو دہاڑو جوش جذبے سے ملائے پی ونے یوم آزادی کے حوالے سے حیدرآباد کے ضلع انتظامیہ پارا مکھ تقریب اگونے ضلع کاؤنسل سیکرٹریٹ میں منعقد تھی کوٹڑی جام شروع میں بس سرکاری سطح سے سیاسی سماجی تنظیم طرفا آزادی کے دہاڑے کی مناسبت سے تقریبوں کو ٹھائے ویئیں مٹیالی میں بس جشن آزادی جو دہاڑو ملائے پہ ونے پڈیڈن میں بس جشن آزادی کے حوالے سے ریلی کڑی وئی پولیس پارا سیکیورٹی جا انتظام سخت کیا ویا 14 اگست یوم آزادی کے دہاڑے سے کشمیرین سے اظہار یکجہتی جو خانپور میں ریلی کڑی وئی ون ڈے انگ میں مانو شرکت کی سجے ملک جی ہاں مریض میں یوم آزادی جو مختلف ہندن سے تقریبوں تھیں جشن آزادی کے سلسلے میں انگوجا میں ایور گرین پبلک اسکول کے شاگردن استادن پارا اسکول کا پریس کلب تائیں شاندار ریلی کڑی وئی پاکستان کی خوشحالی سمیت کشمیر کی آزادی لائے دعاؤں گھری ویئیں دہرکی میں جشن آزادی کے دہاڑے سے ریلیوں کری ویئیں پاکستان کی آزادی کے دہاڑے کے موقع سے رتو دیرو میں مختلف تنظیمن پارا ریلیوں کری ویئیں پاکستان کشمیر کے حق میں نعرا پن ہایا ویا سجے ملک جیا وگن واسین مب قومی دہاڑو جوش جذبے سے ملایا باڈہ مب 72 جشن آزادی کشمیرین سے یکجہتی جو دہاڑو قومی جوش جذبے سے ملایا پی ونے